अस्सलाम वालेकुम। हेलो यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। साल 2026 पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री के कई मरूफ सितारों के लिए खुशियों, नई शुरुआत और अज़वाजी ज़िंदगी के आगाज़ का साल बनते नज़र आ रहा है। कुछ अदाकारे खुफिया तौर पर निकाह कर चुके हैं, कुछ की मंगनी की खबरें गर्दिश में हैं, कुछ जोड़ियां अपनी केमिस्ट्री की वजह से मदहों को साफ इशारा दे रही हैं। तो आइए आज की वीडियो में जानते हैं वो कौन से पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज़ जो साल 2026 के ख़त्म होने से पहले अपने नई ज़िंदगी का आगाज़ करने जा रहे हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इस लिस्ट में कुछ ऐसे सरप्राइजिंग नाम भी शामिल हैं जो यकीनन आपको चौंका देंगे। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि शोबिस से आने वाली कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर 1 बात करते हैं पाकिस्तान की वाइड स्टाइल और इंतहाई बासलाहियत अदाकारा सजल अली की, जो अपनी नेचर, अदाकारी और पावरफुल किरदारों की बदौलत नाजरीन के दिलों पर बरसों से राज कर रही हैं। सजल ने अपने कैरियर में रोमांटिक, संजीदा, जज्बाती और मजबूत हर तरह के किरदार निभाकर खुद को एक मुकम्मल अदाकारा साबित किया। इनकी ज़ाती ज़िंदगी हमेशा से ही मदाहों की तवज्जो का मरकज़ रही है। मार्च 2020 में इन्होंने आहत रज़ा मीर से शादी की और इन दोनों की मोहब्बत की कहानी ड्रामा यकीन का सफ़र और ये दिल मेरा से शुरू हुई थी, जहां इनकी केमिस्ट्री ने सबको दीवाना बना दिया। लेकिन किस्मत को कुछ और मंजूर था और 2022 में दोनों की राहें जुदा हो गई। तलाक के बाद सजल अली ने खुद को मुकम्मल तौर पर काम में मसरूफ़ रखा और अब 2026 में इनकी ज़िंदगी एक नए मोड़ पर खड़ी दिखाई दे रही है। हाल ही में सजल ने ड्रामा जर्द पतों का बन और दिल वाली गली में हमजा सोहेल के साथ काम किया, जो मरूफ कॉमेडियन अदाकार सोहेल अहमद के बेटे हैं। दिलचस्प बात यह है कि दोनों की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री गैर मामूली हद तक पसंद की गई। सोशल मीडिया पर इनका बैक स्टेज तस्वीर और वीडियोस वायरल हुई। तकरीबात, इवेंट्स में भी दोनों को एक साथ देखा गया और मदाहों ने खुलकर इस जोड़ी को परफेक्ट मैच कहना शुरू कर दिया। शोबिस सर्कल्स और करीबी ज़राए के मुताबिक सजल और हमजा की दोस्ती अब खास गहरी हो चुकी है और बहुत से लोग इसे जल्द एक संजीदा रिश्ते में बदलता देख रहे हैं। यूँ कहा जा सकता है कि 2026 सजल अली की ज़िंदगी में दोबारा खुशियों का साल साबित हो सकता है। नंबर 2 अब जिक्र करते हैं पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री के दो बड़े बवकार और बेहद मकबूल नामों का, बिलाल अब्बास खान और दुरफिशा सलीम। ये दोनों अदाकार अपनी नेचर, अदाकारी, स्क्रीन प्रेजेंस और मजबूत किरदारों की वजह से पहले ही नाज़रीन के दिल जीत चुके हैं। यूँ तो दोनों ने अलग अलग कई कामयाब ड्रामों में काम किया, मगर असल शोहरत इन्हें बतौर जोड़ी ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद से मिली। इस ड्रामे में दोनों की लव स्टोरी, मासूम केमिस्ट्री और नेचर एक्टिंग की मदाहों को दीवाना बना दिया। ये जोड़ी सिर्फ स्क्रीन तक महदूद नहीं रही बल्कि ड्रामे के बाद कई मौके पर दोनों को साथ देखा गया, जैसे कि इश्क मुर्शद ने प्रीमियर में एक जैसे सफ़ेद लिबास में हाथों में हाथ डाले एंट्री, मुख्तलिफ इवेंट्स और तकरीबात में मुश्तरका शिरकत, निजी मुलाकातें और डिनर आउटिंग्स और सबसे ख़ास उम्रे की शहादत भी एक साथ हासिल करना। इन तमाम लम्हात ने मदाहों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि ये मौक़स दोस्ती नहीं बल्कि कुछ ज़्यादा गहरा ताल्लुक़ है। शोबिस सर्कल्स में ये बात गर्दिश कर रही है कि बिलाल और दुरफिशा एक दूसरे को संजीदगी से देख रहे हैं और मुमकिन है कि 2026 में ये खूबसूरत दोस्ती एक मुस्तकिल रिश्ते में बदल जाए। अगर ऐसा होता है तो यकीनन ये पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की सबसे पसंदीदा शादियों में एक होगी। नंबर 3 अब बात करते हैं उस जोड़ी की जिसका नाम सुनते ही सोशल मीडिया पर हलचल मच जाती है, हानिया आमर और आसम अजहर। ये दोनों हमेशा से पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली खबरों में रहने वाले सेलिब्रिटी जोड़ी रही है। 2018 से ही दोनों की दोस्ती खबरों में आ गई थी, जब इनकी करीबी तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। फिर ड्रामा प्यार की कहानी में साथ काम करने के बाद इनकी केमिस्ट्री ने मदाहों को यकीन दिला दिया कि ये जोड़ी सिर्फ स्क्रीन तक महदूद नहीं। अगरचे बाद में दोनों ने फासला इख्तियार किया और आसम की मंगनी मीरब अली से हो गई, लेकिन किस्मत ने यहाँ भी नया मोड़ लिया। 2025 में मंगनी ख़त्म होने के बाद आसम और आनिया को दोबारा मुख्तलिफ तकरीबात, महफलों और कवाली नाइट्स में देखा गया। सोशल मीडिया पर साथ बैठे लम्हात, मुश्तरका दोस्तों के साथ गेट टुगेदर्स और बार बार मुलाकातें मदाहों को वाज़ेह इशारा दे रही हैं कि दोनों के दरमियान दोबारा कुर्बत बढ़ रही है। अब सूरत हाल सिर्फ दोस्ती वाली नहीं लगती बल्कि एक म्यूचुअल और संजीदा रिलेशनशिप की तरफ जाती महसूस हो रही है। इसीलिए शोबिस हलकों में ये बात जोर पकड़ रही है कि 2026 शायद हानिया और आसम के लिए शादी का साल साबित हो जाए।
نمبر 4 اب ذکر کرتے ہیں پاکستان کے ٹیلنٹڈ، اسٹائلش اور ملٹی ٹیلنٹڈ آرٹسٹ دانیال ظفر کا۔ دانیال ظفر صرف اداکار ہی نہیں بلکہ کامیاب سنگر، رائٹر اور پرفارمر بھی ہیں۔ وہ پاکستان کے معروف گلوکار علی ظفر کے چھوٹے بھائی ہیں، لیکن انہوں نے اپنی شناخت ہمیشہ اپنی محنت اور ٹیلنٹ کی بنیاد پر بنائی۔ انہوں نے اپنی اداکاری کے کیریئر کا آغاز 2021 میں ڈرامہ سیریل تانا بانا سے کیا، جہاں ان کی پرفارمنس کو خاصا سراہا گیا۔ اگر بات کریں ان کی ذاتی زندگی کی تو 2026 میں شاید ان کے لیے بہت خاص سال ثابت ہونے والا ہے۔ کچھ عرصے سے شوبز سیکٹر اور سوشل میڈیا پر یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ دانیال ظفر جلد شادی کے بندھن میں بندھنے جا رہے ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک بہن کے سوال پر ان کی بھابھی عائشہ نے مزاحیہ انداز میں کہا، میں بھی روز دانیال سے یہی سوال کرتی ہوں کہ شادی کب کر رہے ہو، جس پر دانیال نے خود اشارہ دیا ہے کہ میرے مائنڈ میں کوئی ہے اور میں جلد شادی کر لوں گا۔ قریبی ذرائع کے مطابق یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے خاندان میں ہی کزن سے شادی کر سکتے ہیں۔ نمبر 5 اب بات کرتے ہیں پاکستانی میوزک انڈسٹری کی معروف ریپر اور سانگ رائٹر طلحہ انجم کی، جن کی ذاتی زندگی 2026 میں خوبصورت موڑ اختیار کر چکی ہے۔ طلحہ انجم نے اپنے کزن اور لندن بیسٹ ڈیجیٹل کریئٹر میڈیکل اسٹوڈنٹ سویا کریم کے ساتھ فروری 2026 میں کراچی میں ایک نجی اور انتہائی سادہ تقریب میں منگنی کر لی۔ دونوں نے ابتدا میں اس تقریب کو کافی پرائیویٹ رکھا، تاہم بعد میں طلحہ انجم نے سوشل میڈیا کے ذریعے خود تصدیق کی کہ دونوں ایک دوسرے کو انگوٹھیاں پہنا چکے ہیں۔ فروری 2026 میں آنے والی اس خبر کے بعد منگنی کی ویڈیوز اور تصاویر سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہوئی اور مداحوں کی جانب سے اس جوڑی کو خوب پسند کیا گیا۔ طلحہ انجم اور سویا کریم کو بعد میں لندن میں بھی ایک ساتھ دیکھا گیا، جہاں دونوں نے اپنی پہلی عید بھی ساتھ منائی۔ اب مداحوں کی نظریں اس جوڑی کی شادی پر ہیں اور رپورٹس کے مطابق 2026 میں ہی طلحہ انجم اور سویا کریم اپنی ازواجی زندگی کا باقاعدہ آغاز کر سکتے ہیں۔ نمبر 6 انمول بلوچ کا تعلق پاکستان کے شہر کراچی سے ہے۔ انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد شوبز انڈسٹری میں قدم رکھا۔ ابتدا میں وہ ماڈلنگ کرتی تھی، لیکن جلد ہی ان کی خوبصورتی اور صلاحیتوں نے ڈرامہ انڈسٹری کے دروازے ان کے لیے کھول دیے۔ انمول بلوچ نے نہ صرف اداکاری میں بہترین ہیں بلکہ ان کا فیشن سینس بھی زبردست ہے۔ سوشل میڈیا پر ان کے انداز اور ڈریسنگ کی بے حد تعریف کی جاتی ہے اور مداح ان کے فیشن اور بیوٹی سٹائل سے متاثر ہوتے ہیں۔ اب انمول بلوچ کی شادی کی خبر منظر عام پر آ چکی ہے اور ان کے چاہنے والوں کے لیے سب سے بڑی خوشخبری ہے، وہ اسی سال رشتہ ازواج میں منسلک ہونے والی ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ انمول بلوچ کی شادی کسی شوبز شخصیت سے نہیں بلکہ ایک بزنس مین سے ہو رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق وہ عمر بیگ کے ساتھ شادی کے بندھن میں بندھنے جا رہی ہیں، جو ایک معروف وزیر کے صاحبزادے ہیں اور بیگ گروپ کے ڈائریکٹر کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ شادی کی تقریبات کا آغاز جلد ہونے والا ہے اور مداح بے چینی سے انمول بلوچ کو دلہن کے روپ میں پہلی جھلک دیکھنے کے لیے منتظر ہیں۔ نمبر 7 پاکستانی شوبز انڈسٹری کے دو چمکتے ستارے زہیب خان اور وانیہ ندیم اپنی محبت کی کہانی کو زندگی بھر کے رشتے میں بدل چکے ہیں۔ ان کا نکاح سادگی، محبت اور خوشیوں سے بھرپور ایک خوبصورت تقریب تھی، جس کی جھلکیاں بھی سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہوئی۔ اس نئے نویلی جوڑی نے سفید لباس میں انتہائی دلکش انداز میں ایک دوسرے کا ساتھ نبھانے کا وعدہ کیا۔ زہیب اور وانیہ ایک دوسرے کے ساتھ زندگی بھر ساتھ نبھانے اور ہر لمحے خوشیوں سے سجانے کا عہد کیا۔ زہیب خان، جو بطور چائلڈ اسٹار انڈسٹری میں قدم رکھ چکے ہیں، آج ایک کامیاب اداکار بن چکے ہیں۔ دوسری جانب وانیہ ندیم بھی شوبز انڈسٹری میں تیزی سے اپنا مقام بنا رہی ہیں۔ زہیب اور وانیہ کا نکاح شوبز انڈسٹری کے خوبصورت لمحات میں سے ایک تھا اور اب 2026 کے آخر میں یہ جوڑا اپنی شادی کی تقریب کرنے جا رہا ہے۔ نمبر 8 اب بات کرتے ہیں لیجنڈری اداکار نعمان اجاز کے بڑے صاحبزادے جویریہ نعمان اجاز کی۔ 28 سالہ جویریہ نے شوبز انڈسٹری میں قدم رکھتے ہی کئی بڑے پروجیکٹس کا حصہ بننے کا موقع ملا۔ اگرچہ انہیں بڑے پلیٹ فارمز ملے، لیکن سچ یہ ہے کہ انہیں اپنے والد جیسی مضبوط اداکاری کے معیار تک پہنچنے کے لیے کافی تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ سوشل اور مداحوں نے ان کی اداکاری کو مزید نکھارنے کا مشورہ دیا، تاہم جویریہ نے ہمت نہیں ہاری اور مسلسل کام کرتے رہے۔ اگر ان کی ذاتی زندگی کی بات کریں تو کبھی ہانیہ عامر کے ساتھ، کبھی کنزہ ہاشمی کے ساتھ اور کبھی انہی پروگرام اسٹائل فوٹو شوٹس میں دیکھا گیا، جس کی وجہ سے ان کا نام مختلف اداکاروں کے ساتھ جوڑا جاتا ہے۔ لیکن 2026 کے آغاز سے ہی شوبز حلقوں میں یہ بات خاص گردش کر رہی ہے کہ یہ سال جویریہ کی زندگی میں شادی کا سال ثابت ہو سکتا ہے۔
قریبی ذرائع کے مطابق وہ جلد اپنے خاندان کے پسند یا ذاتی انتخاب سے زندگی کے نئے سفر کا آغاز کر سکتے ہیں۔ اگرچہ دلہن کون ہوگی یہ ابھی سامنے نہیں آیا، لیکن اشارہ یہی مل رہے ہیں کہ جویریہ اسی سال اپنی زندگی کا سب سے اہم فیصلہ لینے والے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھے وہ پاکستانی ستارے جن کی زندگی میں 2026 محبت، شادی کی خوشیاں لے کر آ رہا ہے۔ آپ کو کون سی جوڑی سب سے زیادہ پسند آئی اور کس کی شادی کا سب سے زیادہ انتظار ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں جلد ہی آپ سے ایک اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔